आदाब, ये आकाशवाणी श्रीनगर है। खबरों का बुलेटिन लेकर मैं सैयद मुबशर रफाई। पहले अहम खबरों की सुर्खियां। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने ज़रूरी शोबे को मुल्क की मईशत और तरक्की के तवील मुद्दती सफ़र का अहम जुज़ दिया करार। मुतअद्दिद वफूद जम्मू में वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला के साथ मुलाक़ी, अवामी नोयत के मामलात पर किया तबादले ख्याल। वादी में अमन कानून की सूरत हाल को बरकरार रखने के लिए आज भी रहे एहतियाती इक़दामात नाफिज। और यूपीएससी की जानिब से सिविल सर्विसेज 2025 इम्तिहानात के नताइज का ऐलान। क्वालिफाई करने वाले 958 उम्मीदवारों में जम्मू कश्मीर के 16 उम्मीदवार शामिल। अब खबरों की तफसील। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने कहा है कि ज़राअत भारतीय मईशत का एक अहम तरीन शोबा और मुल्क की तरक्की के तवील मुद्दती सफ़र का अहम जुज़ है। उन्होंने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए ज़राअत और दीही शोबे में यकसर तब्दीली के मौजू पर बजट के बाद के एक वेबिनार से खिताब करते हुए कहा कि हुकूमत ने ज़रूरी शोबे को मुस्तहकम बनाने के लिए लगातार इक़दामात किए हैं। आज दालों से लेकर तिलहन तक देश रिकॉर्ड उत्पादन कर रहा है, लेकिन अब जब 21वीं सदी का दूसरा क्वार्टर शुरू हो चुका है, तब कृषि क्षेत्र को नई ऊर्जा से भरना भी उतना ही आवश्यक है। इस साल के बजट में इस दिशा में नए प्रयास हुए हैं। इस वेबिनार में आप सभी के बीच हुई चर्चा बजट प्रावधानों को जल्द से जल्द जमीन पर उतारने में मदद करेंगे। इस दौरान वज़ीर-ए-आज़म ने नई दिल्ली में रायसीना डायलॉग के 11वें शुमारे का इफ्तिताह किया। इस मौके पर उन्होंने कहा कि आज दुनिया एक गैर यकीनी सूरत हाल से गुजर रही है और ऐसे में भारत और यूरोप अपने ताल्लुकात के सुनहरी दौर में दाखिल हो रहे हैं। दरियास्ता उमूर खारजा की वज़ीर ममलिकत कीर्ति वर्धन सिंह ने जोर देकर कहा है कि आलमी जनूब के लिए एक मुस्तहकम बहरी तरक्की लाजमी है। नई दिल्ली में आज रायसीना मुज़ाकरात 2026 के दूसरे दिन अपने वजारती कलिमात में उन्होंने खास तौर पर कहा कि भारत के फैसले कौमी मफादात के तहत किए जाते हैं और वो किसी एक वाहिद ब्लॉक के तहत नहीं किए जाते। जम्मू में आज कई वफूद ने वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला के साथ मुलाकात की और उन्हें अपने अपने इलाकों की तरक्याती ज़रूरियात और मसाइल के बारे में जानकारी दी। पार्लियामेंट मेंबर सज्जाद अहमद किचलू की सरबराही में बॉर्डर किश्तवाड़ से ताल्लुक़ रखने वाले एक वफ़द ने वज़ीर आला से मुलाकात की। कश्मीरी माइग्रेंटों का वफ़द साबिक़ डीडीसी मेंबरान पूजा ठाकुर और शमीम बेगम, ओबीसी का वफ़द और अम्बेडकर एजुकेशन सोसाइटी जम्मू का भी एक वफ़द वज़ीर आला से मुलाक़ी हुआ। इस दौरान वज़ीर आला ने आज जम्मू में एक मीटिंग के दौरान जम्मू कश्मीर में कारोबारी ज़ाबिताबंदी में नरमी के इक़दामात का जायज़ा लिया। ये इक़दामात कारोबार करने में आसानी पैदा करने की कोशिशों के तहत किए जाते हैं। उमर अब्दुल्ला ने सिविल सेक्रेटरीट जम्मू में नए तामीर किए गए ब्लॉक का भी इफ्तिताह किया। दरियास्ता सिविल सेक्रेटरीट जम्मू में आज इंडियन फॉरेस्ट सर्विस के नए अफसरों ने वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला के साथ मुलाकात की। उन्होंने जम्मू कश्मीर में इन अफसरों की तैनाती के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। नायब वज़ीर आला सुरेंद्र कुमार चौधरी ने कामगारों को मईशत की रीढ़ की हड्डी करार देते हुए कहा है कि हुकूमत इस तबके की बहबूदी के लिए मुतअद्दिद स्कीमें चला रही है। बड़ी ब्राह्मणा जम्मू में आज एक वर्कर्स कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि हुकूमत कामगारों के हकूक़ को तहफ़्फ़ुज़ देने की वादाबंद है। सेहत व तिबी तालीम की वज़ीर सकीना ईतो ने कहा है कि फार्मासिस्ट्स और पैरामेडिक्स जम्मू कश्मीर में तिब्बी निगहदाश्त के शोबे को मुस्तहकम करने में कलीदी रोल अदा कर रहे हैं। चक बलवाल जम्मू में मादर मेहरबान कैंपस ऑफ हेल्थ साइंसेज में नेशनल फार्मेसी एजुकेशन डे के सिलसिले में मुनक़दा एक तकरीब से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि नीम तिबी अमला डॉक्टरों और मरीजों के दरमियान पुल की हैसियत रखता है। चीफ सेक्रेटरी अटल डुल्लू ने तमाम अजला की डिप्टी कमिश्नरों पर जोर दिया है कि वो अपने अपने अजला में मिशन युवा स्कीम के इदारा जाती ढांचे को इस्तेकाम बख्शने के लिए संजीदा इक़दामात करें। वो आज जम्मू में इस स्कीम की ज़िला सतह पर अमल आवरी से मुतलिक एक मीटिंग के दौरान जायज़ा ले रहे थे। रमज़ानुल मुबारक का महीना हमें तक़वा और अल्लाह का क़ुर्ब हासिल करने के लिए जहाँ एक बेहतरीन मौका फराहम करता है, वहीं ये बाबरकत महीना मुसलमानाने आलम को फ़राख दिलाना सखावत करने का भी दर्स और तरगीब देता है। इस बारे में वादी के एक मारूफ आलिम दीन मुफ्ती मुज़फ़्फ़र हुसैन कासमी ने आकाशवाणी न्यूज़ श्रीनगर के साथ बात करते हुए कहा, रमज़ान में सखावत की इतनी ज़्यादा ताकीद आई है, इतनी ज़्यादा अहमियत आई है
کہ اگر ہم احادیثی کو دہرائیں گے تو پتہ نہیں کتنا بڑا موضوع بن سکتا. حضور علیہ السلام اتنی زیادہ سخاوت کرتے تھے، جیسے کوئی تیز ہوا چھوڑی ہوئی ہوا ہر جگہ پہنچ جاتی ہے، ایسے ہی حضور اسلام کی سخاوت ہر جگہ پہنچ جاتی. غرض رمضان کے مہینے میں سخاوت کی اتنی زیادہ تاکید ہے، اس کو کہا گیا ہے شہر المواسات، یہ ہمدردی کا مہینہ ہے. اگر کسی انسان میں رمضان میں سخاوت کا مزاج پیدا ہو گیا، اس کا مطلب اس نے رمضان کو کمایا ہے. اگر وہ مزاج پیدا نہیں ہو، پھر تو وہی ہے کہ بھوکا رہا اور شب بیداری کی، نیند خراب کی، لیکن مقصد حاصل نہیں ہوا. اللہ ہمیں بھی آپ کو بھی رمضان کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور رمضان کا جو مقصد ہے اللہ اس میں کامیابی عطا فرمائے. جموں کشمیر وقف بورڈ کی چیئرپرسن ڈاکٹر سید درخشان رابی نے راجوری کے دورے کے دوسرے دن آج راجوری قصبے میں نئے تعمیر کیے گئے جدید طرز کے کانفرنس ہال کا افتتاح کیا. اس موقع پر ڈی سی راجوری ابھیشیک شرما بھی موجود تھے. بعد میں ایک میٹنگ کے دوران ڈاکٹر اندرابی نے ضلع میں جمعۃ الوداع، شب قدر اور عید الفطر کے سلسلے میں کیے جا رہے انتظامات کا جائزہ لیا. شیر کشمیر انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل سائنسز سورا کو طبی نگہداشت کے شعبے میں ریفرل نظام کو کلیدی اہمیت حاصل ہے، جہاں مریضوں کے لیے ابتدا سے ہی طبی نگہداشت کی اعلیٰ معیار کی سہولیات دستیاب رہتی ہیں. اس تعلق سے اس ادارے کے بانی ڈائریکٹر پروفیسر اجیت کمار ناگپال نے آکاشوانی نیوز سری نگر کو بتایا. پرائمری لیول کے بچے بھی یا ایڈلٹ بھی جن کو تھوڑا سا سے بستر سے گر گئے یا باتھ روم میں گر گئے، ان کو بھی اسکیمز جانا پڑتا ہے، کیونکہ ہمارے جو ہاسپٹل ہیں سارے ان میں ہم ٹراما کی فیسلٹی نہیں ہے. اور میری ریکمنڈیشن یہ تھی کہ ہم ان کو ٹراما کا کہیں بھی گھر کے پاس جو سب سے بڑا سینٹر ہے اس کو سب سے پہلے وہاں جائیں، وہ ڈیسائیڈ کریں گے کہ اس کو ریفر کرنا ہے یا نہیں. اور اگر وہ سینٹر اسکیمز کو یا ایس ایم ایچ ایس کو ریفر کرتا ہے تو اس ریفرنس کے اوپر اس پیشنٹ کو پرائرٹی ملنی چاہیے تاکہ ان کو لائن میں نہ لگنا پڑے. ملکی سطح پر اہم اور بڑے ترقیاتی پروجیکٹوں کی مؤثر عمل آوری کو یقینی بنانے کے لیے مرکزی سرکار نے سال 2015 میں پرگتی نام کی پہل شروع کی. جموں کشمیر میں پرگتی کے تحت کافی پیش رفت حاصل ہوئی ہے. اس منفرد پہل کے بارے میں وادی کے ایک نامور ماہر اقتصادیات ڈاکٹر اعجاز ایوب نے آکاشوانی نیوز سری نگر کے ساتھ بات کرتے ہوئے کہا. ہندوستان میں بہت بڑے پروجیکٹس کے باٹل نیکس کیا رہتے ہیں، جیسے لینڈ کلیئرنس نہیں ملتی ہے، فارسٹ کلیئرنس نہیں ملتی ہے، بہت ساری چیزیں. یہاں پہ ریپڈ کیوں ہو رہا ہے؟ کیونکہ یہاں پہ میجر ڈیسیجنز اتھارٹی جو ہے بیوروکریٹک ڈریون ہے کمپیئر ٹو ادر اسٹیٹس جہاں پہ پولیٹیکل موٹیوز کافی زیادہ ہوتے ہیں. یہاں پہ پاپولسٹ ڈیسیجنز کو سائڈ میں رکھ کے مور ہیز بین فوکسڈ آن گورننس بائی دا بیوروکریٹس. تو آئی تھنک دیٹس وائی دس از بین ریپڈ اینڈ مور ایشوز آر بینگ ایڈریسڈ ریپڈلی ان جموں اینڈ کشمیر. یہ خبریں آپ آکاشوانی سری نگر سے سن رہے ہیں. خبریں آپ آکاشوانی کے موبائل اپلیکیشن نیوز آن AIR اور DTH پر بھی سماعت کر سکتے ہیں. ہمارے خبروں کے بلیٹنز اور نیوز روم کے دیگر پروگراموں، ڈسٹرکٹ نیوز لیٹر، نئی منزلیں اور شہر منظر کے بارے میں آپ اپنا فیڈ بیک ہمارے ای میل ایڈریس radiokashmir@gmail.com پر بھیج سکتے ہیں. مغربی ایشیا میں موجودہ صورتحال اور اسرائیلی حملوں کے پیش نظر وادی، خاص طور سے سری نگر شہر اور اس کے گرد و نواح میں امن و قانون کی صورتحال برقرار رکھنے کے لیے احتیاطی اقدامات آج 5ویں روز بھی نافذ رہے. حساس مقامات پر حفاظتی عملے کی اضافی نفری کو تعینات کیا گیا تھا. کسی بھی علاقے سے کسی ناخوشگوار واقعے کی کوئی اطلاع نہیں ہے. وادی میں آج بھی موبائل انٹرنیٹ کی رفتار 2G تک محدود رہی، جس کی وجہ سے عام لوگوں کو مشکلات کا سامنا رہا. یونین پبلک سروس کمیشن نے سول سروسز امتحانات 2025 کے نتائج کا اعلان کیا ہے. کل 958 امیدواروں نے یہ امتحان کوالیفائی کیا ہے. انوج اگنی ہوتری نے پہلی، جبکہ راجیشوری سوے ایم نے دوسری اور آکاش دھل نے تیسری پوزیشن حاصل کی ہے. جموں کشمیر کے 16 امیدواروں نے بھی UPSC کا امتحان پاس کیا ہے. ان میں سون شرما، توصیف گنائی، ریتیکا، سویاش شیوم، منیب پرا، غلام دین، دوارکا گاہڑی، آکاش، کوہ صفا، یاسر، ابھیشیک، پنکج، محمد اعجاز، اظہر، سرفراز اور عرفان شامل ہیں. اب پیش ہیں مختلف سیاسی جماعتوں کی سرگرمیوں سے متعلق خبریں.
نیشنل کانفرنس کے صدر ڈاکٹر فاروق عبداللہ نے جموں کشمیر کے سرکردہ عالم دین مرحوم مولوی محمد یوسف شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے یوم وصال پر انہیں خراج عقیدت پیش کیا ہے۔ پارٹی کے نائب صدر اور وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ نے بھی مرحوم کی دینی خدمات کو سراہتے ہوئے انہیں خراج عقیدت پیش کیا ہے۔ دریں اثنا پارٹی کے جنرل سیکرٹری علی محمد ساگر نے ایران پر امریکی اور اسرائیلی حملوں پر تشویش کا اظہار کیا ہے۔ بی جے پی جموں کشمیر کے صدر اور پارلیمنٹ ممبر ست شرما کی صدارت میں آج جموں میں پارٹی کے سینئر لیڈروں کی ایک میٹنگ منعقد ہوئی۔ میٹنگ میں پارٹی کے ڈھانچے اور زمینی سطح پر اس کی آؤٹ ریچ کو بڑھانے نیز وزیر اعظم نریندر مودی کی سربراہی والی حکومت کی حصول یابیوں سے جڑے امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ میٹنگ سے بی جے پی جموں کشمیر کی نائب صدر ریکھا مہاجن نے بھی خطاب کیا۔ پارٹی کی جنرل سیکرٹری اور انچارج ہیڈ کوارٹر سنجیتا ڈوگرا نے آج جموں میں ایک میٹنگ کے دوران یو ٹی بھر میں پارٹی کی طرف سے عملائے جا رہے پروگراموں کا جائزہ لیا۔ اس موقع پر پارٹی کے کئی آؤٹ ریچ پروگراموں کی پیش رفت پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی لیڈر اور ایم ایل اے وحید الرحمان پرہ نے الزام لگایا ہے کہ جموں کشمیر میں فی الوقت مشن یووا کے تحت صرف آئی آئی ایم اور آئی آئی ٹی جموں کے لیے ہی عملے کو ہائر کیا جا رہا ہے۔ پی ڈی پی کی جانب سے نیوز روم کو دستیاب کیے گئے ایک سوشل میڈیا پوسٹ لنک میں انہوں نے وزیر اعلیٰ سے سوال کیا ہے کہ یہ عمل یو ٹی میں قائم جموں یونیورسٹی، کشمیر یونیورسٹی، اسلامک یونیورسٹی آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی، بابا غلام شاہ بادشاہ یونیورسٹی اور شری ماتا ویشنو دیوی یونیورسٹی کے علاوہ دیگر اداروں میں میرٹ کی بنیاد پر شروع کیوں نہیں کیا جا رہا ہے۔ دریں اثنا ایک اور سوشل میڈیا پوسٹ میں انہوں نے کہا ہے کہ جموں کشمیر ماحولیاتی تباہی کے دہانے پر پہنچ گیا ہے، جس کی وجہ سے پانی کی قلت ہر سطح پر دیکھنے کو مل رہی ہے۔ انہوں نے دعویٰ کیا ہے کہ جل شکتی محکمے کو رواں مالی سال میں یو ٹی کیپیکس کے تحت مختص 700 کروڑ روپے ابھی تک واگزار نہیں کیے گئے ہیں۔ وحید الرحمان پرہ نے مزید کہا ہے کہ محکمے کو فنڈز واگزار نہ کیے جانے کی صورت میں مرکزی معاونت والی اسکیمیں اثر انداز ہو سکتی ہیں، جس سے جموں کشمیر کے کسان اور دیگر متعلقین کو آنے والے موسم میں کافی دقتوں اور نقصان کا سامنا کرنا پڑے گا۔ پارٹی کی ایک اور لیڈر التجا مفتی نے کہا ہے کہ انٹرنیٹ اور ایس ایم ایس خدمات کو محدود کرنے کی وجہ سے وادی کے امیدوار نیٹ انڈر گریجویٹ 2026 کے لیے رجسٹر نہیں کر پا رہے ہیں۔ پی ڈی پی کی جانب سے نیوز روم کو دستیاب کیے گئے ایک سوشل میڈیا پوسٹ لنک میں انہوں نے نیشنل ٹیسٹنگ اتھارٹی اور مرکزی وزیر تعلیم سے مطالبہ کیا ہے کہ نیٹ انڈر گریجویٹ 2026 کے لیے درخواستیں دینے کی آخری تاریخ میں توسیع کی جانی چاہیے۔ واضح رہے کہ نیٹ انڈر گریجویٹ 2026 کے لیے آن لائن درخواستیں دینے کے لیے آخری تاریخ 8 مارچ مقرر کی گئی ہے۔ نشہ مکت بھارت ابھیان کے تحت سماج کو منشیات کی لعنت سے چھٹکارا دلانے کے لیے ملک بھر میں ہر سطح پر کوششیں جاری ہیں۔ وزیر اعظم نریندر مودی کا پیغام۔ اگر کوئی یوا نشے کی لت میں پڑ جاتا ہے تو اس کے ماتا پتا، پریوار کے دوسرے سدسیوں اور دوستوں کو چاہیے کہ اس سے بات چیت کرتے رہیں، اسے نشہ چھوڑنے کے لیے پریرت کرتے رہیں۔ سے نو ٹو ڈرگ۔ جموں کشمیر میں نوجوانوں کو اس لت سے دور رکھنے کے لیے لازمی اقدامات کے بارے میں ایک ٹی وی اداکار اشرف ناگو نے آکاش وانی نیوز سری نگر کو بتایا۔ کشمیر میں اس میں کلچرل اکیڈمی ہو یا کلچرل منسٹری ہو، اس کے پرتی فیسٹیول کیے جا رہے ہیں کہ ہمارے نونہال آنے والی جو نسل ہے وہ اس نشے سے دور رہیں۔ تو اسی کی ایک کڑی ہے جس میں ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ پلیز اپنے بچوں کے ساتھ وقت گزاریے، انہیں پوچھیے کہ وہ کہاں جا رہے ہیں، کس کے ساتھ چل رہے ہیں۔ جب تک ہم ان کے ساتھ بات شیئر نہیں کریں گے تب تک ہمارے بچے اس دلدل کی اور جاتے رہیں گے۔ اب پیش ہیں پولیس کی عوام دوست اور منشیات مخالف سرگرمیوں سے متعلق خبریں۔ آئی جی پی جموں بھیم سین توتی نے ڈی پی ایل جموں میں کوالٹی انویسٹیگیشن آف کیسز کے موضوع پر 3 روزہ تربیتی پروگرام کا آغاز کیا۔ اس تربیتی پروگرام میں جموں زون کے مختلف ضلعوں سے تعلق رکھنے والے 94 پولیس آفیسر شرکت کر رہے ہیں۔ ایس ایس پی جموں جوگیندر سنگھ کی صدارت میں پولیس افسروں کی ایک میٹنگ منعقد ہوئی، جس میں صوبے کی سلامتی صورتحال کا جائزہ لیا گیا۔ سانبا پولیس نے منشیات کے خلاف کارروائی کو جاری رکھتے ہوئے ایمس وجے پور کے نزدیک
2 ड्रग स्मगलरों को गिरफ्तार किया है। पुलिस ने बाना चौक RS पोरा से 2 मनशियात फरोशों को गिरफ्तार करके उनके कब्जे से कुछ नशीली अशिया बरामद की है। जम्मू पुलिस साउथ जोन ने पिछले महीने के दौरान चोरी किए गए 16 मोटरसाइकिलों को बाजियाब किया है। उधमपुर पुलिस ने फटाला के मकाम पर जम्मू से श्रीनगर आ रही एक गाड़ी से 2 ड्रग स्मगलरों को गिरफ्तार किया है। पुलिस ने क्रांकशवन कॉलोनी सोपोर से एक ड्रग स्मगलर को गिरफ्तार करके उसके कब्जे से नशीली अशिया बरामद की है। इस दौरान पुलिस ने गांदरबल में गैर कानूनी कानकनी में मुलव्वस 3 गाड़ियों को जब्त किया है। साइंस और टेक्नोलॉजी के मरकजी वजीर डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने आज कवाराट्टी आइलैंड लक्षद्वीप में मुल्क के पहले ओशन थर्मल एनर्जी कन्वर्शन डिसैलिनेशन प्लांट की पेशरफ्त का जायजा लिया। इस मौके पर उन्होंने कहा कि ये प्रोजेक्ट कलीदी अहमियत का हामिल है। और अब हमारे खबरों के बुलेटिन से मुतलिक एक इत्तला। हमारे यहाँ से नश्र होने वाला गोजरी खबरों का बुलेटिन कल शाम से 5:45 के बजाय अब अपने मामूल के वक्त यानी शाम 5:50 पर नश्र हुआ करेगा, जबकि कश्मीरी खबरों का बुलेटिन जो माही सियाम की वजह से शाम 5:55 पर नश्र हुआ करता था, अब शाम 6 बजे नश्र हुआ करेगा। खेलो इंडिया ट्राइबल गेम्स के पहले शुमारे का आगाज 26 मार्च को होगा और ये 6 अप्रैल तक जारी रहेगी। खेलकूद के मरकजी वजीर डॉक्टर मनसुख मंडाविया ने इसका ऐलान करते हुए कहा कि इन खेलों का इनेकाद छत्तीसगढ़ के रायपुर, जगदलपुर और सरगुजा में मुनक़द होंगी। उन्होंने कहा कि ये खेल मुकाबले 2047 तक भारत को विकसित बनाने के वज़ीर आज़म के नज़रिए के तहत मुनक़द किए जा रहे हैं। मर्दों के T20 ICC आलमी कप क्रिकेट के फाइनल मैच में इतवार के रोज अहमदाबाद के नरेंद्र मोदी स्टेडियम में भारत का मुकाबला न्यूजीलैंड से होगा। कल शाम मुंबई के वानखड़े स्टेडियम में खेले गए दूसरे सेमीफाइनल में एक दिलचस्प मुकाबले में भारत ने इंग्लैंड को 7 रनों से शिकस्त दी थी। पहले सेमीफाइनल में न्यूजीलैंड ने साउथ अफ्रीका को हराया था। अवामी हलकों ने मुनशियात के कारोबार के खिलाफ पुलिस, नारकोटिक्स ब्यूरो और दीगर मुतल्लका एजेंसियों की कार्रवाइयों की सराहना की है। ताहम लोगों ने मुतालबा किया है कि अवामी अहमियत के मकामात खुसूसन तालीमी इदारों, पब्लिक पार्कों, तफरीही मकामात, अस्पतालों, छोटी बड़ी गाड़ियों के स्टैंड्स, चौराहों वगैरह पर तलाशी कार्रवाइयों में मजीद तेजी लाई जानी चाहिए ताकि ड्रग स्मगलरों के नेटवर्क को ख़त्म किया जा सके। मौसम महकमे मौसमियात के मुताबिक जम्मू कश्मीर में अगले 24 घंटों के दौरान मौसम आमतौर पर खुश्क रहने जबकि बालाई इलाकों में कहीं कहीं पर हल्की बारिश होने का इम्कान है। श्रीनगर में आज दिन का ज़्यादा से ज़्यादा दर्जे हरारत 24.5 डिग्री सेल्सियस जबकि कल रात का कम से कम दर्जे हरारत 6.6 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया। जम्मू में आज दिन का ज़्यादा से ज़्यादा दर्जे हरारत 31.8 डिग्री सेल्सियस जबकि कल रात का कम से कम दर्जे हरारत 17.1 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। श्रीनगर में कल तुलुई आफ्ताब सुबह 6:52 पर और गुरूब आफ्ताब शाम 6:32 पर होगा। इसके साथ ही खबरों का यह बुलेटिन खत्म हुआ। खबरों का अगला बुलेटिन कल सुबह 7:45 पर कश्मीरी में नश्र होगा। खुदा हाफिज।